तो हमारे दिल में तड़प है। इस तरह आपने कहा सहाबा कराम की आपने दाढ़ी से झाड़ू लगाया। पहली दफ़ा जब करबला गया बगदाद तो मैं ना जा सका। इस दफ़ा जब मैं बगदाद से ज़ियारत करके वापस आने लगा ना, तो मैंने टैक्सी ड्राइवर को कहा कि सुलेमान फ़ारसी, तो उसको अरबी आती थी, मुझे उर्दू, मैंने फिर उसको समझा ही लिया ऐसे तैसे करके। ये मेरे आका का दाढ़ी से झाड़ू लगाते रहे हैं, तो क्यों ना मैं इनका दाढ़ी से झाड़ू लगाऊं और इनका शुक्रिया अदा करूं। नफ्सो नफ्सी का दौर है, जैसे बचपन में सुनते थे कि नफ्सो नफ्सी का दौर आने वाला है। इस्लाम से दुनिया दूर हो गई है, नमाज से दूर हो गई है, कुरान पाक से दूर हो गई है। मोबाइल ने नई नस्ल का बेड़ा गर्क कर दिया है। अगर कामयाब होना है तो माँ बाप का अदब करें, मेहनत करें, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दस्तक टीवी। मैं हूं आपका मेज़बान मियां अब्दुल्ला। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं शफकत हुसैन पांदा साहब, जो साबका मुशीर भी हैं। इनकी एक वीडियो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, जिसमें ये एक सहाबा रसूल के रोज़े पे जाकर दाढ़ी मुबारक से झाड़ू दे रहे हैं। कभी इनकी वीडियो वायरल होती है जिसमें अपनी वालिदा की जूती को बोसा लेते हैं और गाड़ी के डैशबोर्ड पर रखते हैं। ये वीडियो जो वायरल हुई है, कब गए और कौन सा रोज़ा था, किस सहाबा का रोज़ा था, इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? मियाँ अब्दुल्ला, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। आप मेरे घर तशरीफ़ लाए, दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। देखिए जी, सहाबा कराम के अहले बैत के हम नौकर हैं। सहाबा कराम, साहबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब सुलेमान फ़ारसी का रोज़ा है इराक़ के शहर मदैन में। ये बगदाद से भी पीछे हट के 50 किलोमीटर दूर है। बगदाद में भी बड़ी हस्तियों के रोज़ा मुबारक हैं, उन पे भी मैं गया हूँ। और आपने कहा कि आपके दिल में किस तरह ख्याल आया है, मेरे से आपने यही पहले सवाल अक्सर तो लोग जाते हैं, लोग भी जाते हैं, लेकिन है कि आप पे कोई वायरल की जो देवी है वो फिदा है। कभी वालिदा की जूती को बोसा लेते हैं तो वो वायरल हो जाती है, कभी तो साहबा रोज़ा पे जाते हैं, वहाँ झाड़ू लगाते हैं, वो वायरल हो जाती है। मुझे बताएं कि एक सहाबी मेरे आका का दाढ़ी से, सुन्नत रसूल से दाढ़ी से झाड़ू लगाए और मेरे आका उसको कहें कि ये मेरे अहले बैत में से नहीं है, पर ऐसे समझे ये मेरे अहले बैत में से है। ना होने के बावजूद भी मेरे आका हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना प्यार करते थे जनाब सुलेमान फ़ारसी से, और दाढ़ी से झाड़ू लगाते थे। और मैंने जब से सुना, उलमा से सुनता रहा कि इस तरह आशिक थे, और किस तरह बाग में यहूदी ने उसको कैद किया होता, और किस तरह मेरे आका ने उनको वहाँ से छुड़वाया और लेकर आए। और आपने वो बात भी सुनी होगी गुठलियों वाली। मेरे आका गए और यहूदी ने कहा जी कि इस तरह गुठली, अगर आप नबी हैं, अल्लाह के नबी हैं, तो गुठलियाँ लगाएं, सुबह बाग हो और फल से भरा हुआ हो, फिर मैं इसको रिहा करूँगा। तो मेरे आका ने गुठलियाँ लगाई, तो रात को यहूदियों ने निकाल दी कि सुबह शर्मिंदगी होगी। तो सुबह जब उठे तो बाग भी तैयार था, खजूरें भी तैयार थी, और मेरे आका सुलेमान फ़ारसी को लेके आए। तो मेरे आका का दरवाज़े से वो दाढ़ी से झाड़ू लगाते थे मेरे आका के दरवाज़े पे। तो मैं पहली दफ़ा जब करबला गया बगदाद तो मैं ना जा सका। इस दफ़ा जब मैं बगदाद से ज़ियारत करके वापस आने लगा ना, तो मैंने टैक्सी ड्राइवर को कहा कि सुलेमान फ़ारसी, तो उसको अरबी आती थी, मुझे उर्दू, मैंने फिर उसको समझा ही लिया ऐसे तैसे करके। मैंने कहा सुलेमान फ़ारसी, कहता हो 50 किलोमीटर दूर है यहाँ से। मैंने कहा कोई बात नहीं, गर्मी बड़ी थी, मुझे ले, मैंने कहा मैंने जाना है। मेरे अंदर तड़प थी वो कि मैंने जाना है। और मैंने ना इनका, ये मेरे आका का दाढ़ी से झाड़ू लगाते रहे हैं, तो क्यों ना मैं इनका दाढ़ी से झाड़ू लगाऊं और इनका शुक्रिया अदा करूं, क्योंकि मैं भी आशिक रसूल हूँ, आपको पता है। तो मैं जब गया तो उनका रोज़ा देखा, रास्ते में खजूरों के इतने बाग भरे खड़े, यकीन करो। क्या कैफियत थी जब आप झाड़ू लगा रहे थे और आपकी वो ख्वाहिश जो बरसों से आपके दिल में थी? बचपन से सोना था कि झाड़ू लगाते हैं, और दिल में ख्वाहिश थी कि मैं जाऊँ, क्योंकि मैं भी आशिक हूँ मौला का, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। मैंने कहा ये उनका झाड़ू लगाते थे, हम इनका लगाएं, इनके सदके हमारी बख्शिश हो जाए, शायद हम गुनाहगार हैं। और मेरे आका बड़ा प्यार भी करते थे। अपने कहा ये मेरे अहले बैत में से हैं। तो मैं उनके गया वहाँ पे, तो मैंने दाढ़ी से झाड़ू लगाया। मैंने कहा आपने मेरे आका की लगाई है, नबियों के सरदार की, मैं अकीदत में आपकी लगा रहा हूँ। जैसा मुझे बताइएगा कि
سیاستدان ہونا، اور جو ایک شیخ روہیل اصغر صاحب کا بیان بھی بڑا وائرل ہوا جس میں انہوں نے کہا کہ سیاستدان ہو اور جھوٹا یا منافق نہ ہو تو یہ ہو نہیں سکتا. تو کیا سمجھتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد جب آپ نے جھاڑو لگایا آپ کی طبیعت میں، کیونکہ سیاست بھی آپ کر رہے ہیں، کچھ تبدیلی آئی، کچھ فرق آیا؟ تبدیلی آپ کو نظر نہیں آ رہی؟ شکر الحمدللہ، نمازی ہیں، صوم و صلوات کے پابند ہیں، خطا کار ہیں، نااہلی میں کوئی غلطیاں ہو گئیں تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. تو اللہ تعالیٰ تو مثال بنی ہوئی کہ اللہ تعالیٰ تو کو بھی بخش دیتا ہے. تو ہم گنہگار خطا کار ہیں، سیاست دان ہیں، اور ہم منافق نہیں. جو منافق ہیں ان پہ اللہ اور اس کے رسول کی لعنت ہے، اور وہ جہنمی ہیں. سیاست دان انہوں نے غلط بات کری ہے. منافق بندہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ گو منافق ہو ہی نہیں سکتا. میاں عبداللہ، جس دل میں بغض ہے وہ میرے آقا کا کلمہ گو نہیں. اور ہمارے دل میں تڑپ ہے. اس طرح آپ نے کہا صحابہ کرام کی آپ نے داڑھی سے جھاڑو لگایا، تو امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے واقعہ کے بعد جس طرح امام حسین کے قاتلوں سے جناب امیر مختار سقفی، وہ بھی صحابی رسول کا بیٹا ہے، جس طرح اس نے امام حسین کے قاتلوں کا ایک ایک کا چن چن کے بدلہ لیا، اور سار اتار کے امام زین العابدین کو بھیجتے تھے، چوتھے امام کو کوفہ سے مدینہ بھیجتے تھے، کیونکہ امام زین العابدین مدینہ تھے. کربلا کے واقعے کے بعد امام حسین علیہ السلام کے بیٹے یہی بچے تھے، ان کو بھیجتے تھے سر. تو جب میں پہلی دفعہ گیا 2017 میں، تو میرے سے نہ رہا گیا. میں نے کہا آپ نے حسین پاک کے قاتلوں کے بدلے لیے، میں آپ کو سلوٹ، دونوں ہاتھوں سے سلوٹ پیش کیا. پھر میں لیٹ گیا. پھر میں نے اتنا رش تھا، میں نے داڑھی سے جھاڑو لگایا 2017 میں. ابھی میں 2024 میں گیا ہوں، تو پھر میں نے ان کا جھاڑو، میں جب بھی جاؤں گا لگاؤں گا، کیونکہ انہوں نے جو کام کیا نا وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا. کیونکہ ایک ایک ہاؤلی کا، شمر کا، عمر بن سعد کا، کوئی بندہ اس نے نہیں چھوڑا جس کا اس نے سر نہ اتارا. ایک ایک تو ایسے بندے کا جھاڑو نہ لگائے جس نے امام حسین کے علی اصغر معصوم کو تیر مارے، اس کا اس نے گردن اتاری اور امام کو بھیجی. کیا اس کا داڑھی بنتا؟ نہیں، بتائیں مجھے. نہیں بنتا. اور کربلا والے دن امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے جب ابن زیاد کی فوج آئی، یزید کی فوج، تو اس میں ایک کچھ دستے 500,000 دستے کا سپہ سالار جناب ہور تھے. پہلے ہور تھے، جب امام کے ساتھ آئے تو ہور علیہ السلام ہو گئے. جب دیکھا کہ یہ نواسہ رسول ہے، جگر گوشہ بطول ہے، فاطمہ کا لال، امام نے کہا میں آپ کے نبی کا بچہ ہوں، آپ کے نبی کا نواسہ ہوں، مجھے نہ شہید کرو. تو پاؤں میں گر گیا، کہا مولا مجھے معاف کر دیں، میں آپ کی طرف سے لڑوں گا اور شہادت. پھر میں جب عبداللہ بھائی ان کا لگایا، پھر میں وہاں سے 2 ہستیاں ہو گئی، 3 ہستیاں. پھر میں گیا سامرا. تو سامرے سے جب واپسی آیا نا، تو سامرے پہ بھی 2 اماموں کے روزے ہیں، امام نقی علیہ السلام کا، امام حسن عسکری، اور امام مہدی علیہ السلام کی غیبت کی جگہ بھی ہے، اور ان کی والدہ کی بی بی نرجس خاتون کی بھی وہاں پہ قبر ہے. اور وہاں میں نے جب زیارت کر کے واپس آیا تو مجھے ڈرائیور نے نا، رستے میں اندھیرا ہو گیا، کہتا ہے کہ یہاں پہ نا داعش والے بہت ہیں اس علاقے میں، اور رات کا ٹائم ہے. تو مجھے کہتا ہے ابراہیم ابراہیم. میں نے کہا مالک بن اشتر کا بیٹا؟ کہا ہاں. مالک بن اشتر بھی میرے آقا کے صحابی تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، پھر مولا علی کے ساتھ بھی انہوں نے جنگیں لڑی، ان کے بیٹے تھے یہ ابراہیم. انہوں نے ابن زیاد کا سر اتار کے دیا مختار کو. مختار نے پھر امام زین العابدین کو مدینے بھیجا، اور امام زین العابدین پہلی دفعہ نا اس کا سر دیکھ کے نا، ظالم کا لعنت ہو اس پہ، ابن زیاد پہ، اس کا سر دیکھ کے میرے امام کتنے سالوں بعد مسکرائے. اور ان کا بھی میں نے اپنی داڑھی سے جھاڑو لگایا کہ آپ نے امام حسین کے قاتل کا سر اتارا ہے. میں آپ کو سلوٹ بھی پیش کیا ان کو، اور داڑھی سے جھاڑو لگایا. تو میں عقیدت مند ہوں اہل بیت. بے شک بے شک. جیسے مجھے بتائیے گا کہ آنے والی جنریشن کو کیا پیغام دیں گے کہ جس طرح دین اسلام کو زندہ رکھنے کے لیے جتنی قربانیاں دی گئیں، کیا آج بھی ان کی محبت جو ہے وہ اتنی ہے ان سے؟ دیکھیں میری بات سنیں، نفس و نفسی کا دور ہے.
جیسے بچپن میں سنتے تھے کہ نفس و نفسی کا دور آنے والا ہے، اسلام سے دنیا دور ہو گئی ہے، نماز سے دور ہو گئی ہے، قرآن پاک سے دور ہو گئی ہے، موبائل نے نئی نسل کا بیڑا غرق کر دیا ہے. ٹھیک ہے، میرا بیٹا ہے، پتہ نہیں میرا فاتحہ بھی پڑھے گا کہ نہیں. میرا بیٹا علی اسنین ابھی 21 سال کا ہے، عمرے بھی میں نے کروائے ہیں، زیارات پہ بھی گیا ہے. نماز کہتا ہوں پڑھو، کبھی کبھی پڑھ لیتا ہے، کبھی نہیں پڑھتا. تو جو بچہ ابھی ہمارے کہنے پہ نماز نہیں پڑھ رہا تو کیا ہم مار گئے تو ہمارا فاتحہ پڑھے گا؟ نوجوان نسل کا موبائل نے بیڑا غرق کر دیا. ماں باپ کا خدا را ادب کرے اگر زندہ ہیں، مر گئے ہیں تو ان کے لیے فاتحہ پڑھیں، قرآن پاک پڑھیں ان کی بخشش کے لیے جو میرے آقا نے فرمایا ہے. اور نوجوانوں کو یہ میری گزارش ہے کہ خدا را اللہ اور اس کے رسول کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیں. اگر کامیابی چاہتے ہیں قرآن پڑھیں، نماز پڑھیں، شیعہ سنی وہابی کسی چکر میں نہ پڑھیں. اللہ ایک ہے، قرآن ایک ہے ہیں، اور ہمارا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہے. ٹھیک ہے، ہمیں کیا ضرورت ہے سنی شیعہ بھائی سارے ہم مسلمان ہیں، کلمہ گو ہیں. اور بچوں سے میری گزارش ہے کہ خدا را اگر کامیاب ہونا ہے تو ماں باپ کا ادب کریں اور ادب کریں اور محنت کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے گا. بالکل جی، ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں، اور یقیناً اہل بیت کی دین اسلام کے لیے بڑی جو قربانی ہیں وہ زندہ ہیں، اور تا حیات جو ہے ان کو زندہ رکھا جائے گا. انہوں نے جو قربانیاں دی جس کی وجہ سے اسلام آج بھی زندہ ہے، وہ یقیناً ہر مومن کے دل میں ان کی یاد تازہ ہونی چاہیے، کیونکہ غم حسین جس کے سینے میں ہے وہ جہاں بھی رہے مدینے میں ہے.